جب ہمیں کوئی تکلیف آتی ہے نا تو ہم بڑی جلدی سیخ پا ہو جاتے ہیں، ناراض ہو جاتے ہیں، آئے ربا مارگے اسیدے، یعنی اس تکلیف پر ہم تھوڑا سا بھی صبر نہیں کرتے اور یہ نہیں دیکھتے کہ تکلیف کس کی طرف سے آئی ہے۔ ہم یہ کہنا چاہیے ہمیں تو انا للہ و انا الیہ راجعون، لیکن ہم اس تکلیف پر صبر نہیں کرتے۔ اب اس پر حضرت میاں میر رحمۃ اللہ علیہ کا بڑا خوبصورت واقعہ آپ کو سنانے لگا۔ آپ کو شدید کالی کھانسی تھی، حضرت میاں میر رحمۃ اللہ علیہ شدید کھانسی لگی ہوئی تھی، دن کو رات کو ہر وقت کھانستے ہی رہتے، اتنی شدت کی تکلیف تھی کہ رات کو جب کھانستے کھانستے جب آپ کی والدہ دیکھتی تو پریشان ہو جاتی کہ کیا ہوا ہے میرے بیٹے کو، اتنی شدید کھانسی۔ اللہ معاف کرے یہ کسی کو نہ ہو، لیکن جب یہ کسی کو ہوتی ہے تو کھانس کھانس کے جسم درد کرتا ہے، بندے کا جسم دورہ ہو جاتا ہے، اتنی شدت کی تکلیف ہوتی ہے۔ تو حضرت میاں میر رحمۃ اللہ علیہ بھی رات کے وقت جب کھانستے ماں دیکھتی تو پریشان ہو جاتی۔ آپ اپنے بیٹے سے کہتے کہ بیٹا اپنے لیے دعا مانگو، اللہ آپ کو شفا عطا کرے۔ اب دعا نہیں تھے مانگتے اور کھانستے رہتے تھے۔ دن کے وقت لوگ آپ کے پاس آتے، اپنے لیے دعائیں منگواتے، آپ دعا کرتے، اللہ ان کو صحت یابی عطا کرتا، اللہ ان کی حاجات کو پورا کر دیتا۔ دوسروں کے لیے دعا مانگتے، اپنے لیے نہیں مانگتے۔ ایک دن ماں نے کیا کیا، ماں آخر ماں ہوتی ہے، ماں نے کیا کیا کہ بیٹے کے پاس میں جاتی ہوں لیکن کوئی ہیلا کرتی ہوں کہ بیٹے کو پتہ بھی نہ چلے اور میرا بیٹا تندرست بھی ہو جائے۔ اب حضرت میاں میر رحمۃ اللہ علیہ دن کے وقت جب لوگ آپ کے پاس آ رہے ہیں تو آپ کی ماں نے ایک بوڑھیا عورت سے پرانا سا برقع لیا ہے، وہ پہن کر لوگوں کے ساتھ اپنے بیٹے حضرت میاں میر رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آئی کہ حضرت جی میرے بیٹے کے لیے دعا مانگ دے، اللہ اسے شفا عطا کرے۔ یعنی آواز بدل کر بات کرنے لگی، اور حضرت میاں میر رحمۃ اللہ علیہ نے پہچانا نہیں کہ میری ماں ہے۔ حضرت میاں میر رحمۃ اللہ علیہ دعا کرنے لگے کہ مولا یہ جو مائی آئی ہے نا، اس کے بیٹے کو شفا عطا کر، اس کے بیٹے کو صحت عطا کر۔ جب دعا مانگی ہے، شام کا وقت آیا تو حضرت میاں میر رحمۃ اللہ علیہ کو کھانسی نہیں آئی۔ رات گزر گئی ہے لیکن کھانسی نہیں آئی۔ جب صبح اٹھے تو اپنی ماں سے کہا اماں جان آپ نے کیا کیا؟ آپ کو سمجھ آ گئی تھی کہ وہ جو مائی آئی تھی نا کہ میرے بیٹے کے لیے شفا کی دعا مانگ دے، میرا بیٹا ٹھیک ہو جائے، آپ سمجھ گئے تھے کہ وہ میری والدہ ہے، وہ میری ماں تھی۔ اپنی ماں سے کہا ماں جی آپ نے یہ کیا کیا ہے؟ اس لیے کہ جب میں کھانستا تھا، جب کھانسی لگتی تھی رات کے وقت تو ہاتف غیبی سے آواز آتی تھی اے میاں میر تیرا کیا حال ہے؟ یعنی محبوب میرا حال پوچھتا تھا جب میں کھانستا تھا، شدت کی تکلیف ہوتی تھی، جب محبوب پوچھتا تھا تو مجھے ساری جو تکلیف تھی وہ بھول جاتی تھی، میری ساری رات اس کے پوچھنے میں ہی گزر جاتی تھی۔ تو لوگوں جو اللہ کے بندوں کو، اللہ کے دوستوں کو جو تکالیف آتی ہیں وہ ان پر صبر کرتے ہیں، اور تکلیف پر صبر کرنا یہ اللہ کے بندوں کا شیوا ہے، یہ اللہ کے بندوں کا طریقہ ہے، اور بندہ تکلیف پر صبر کرتا ہے اس پر اللہ اجر بھی عطا کرتا ہے، اور اس تکلیف کو اللہ رب العزت دور بھی کرتا ہے۔ لیکن جب ہم تکلیف آئے صبر نہیں کرتے تو ہمیں اس پر اجر کیسے ملے گا؟ اللہ تعالی ہم سب کو تکالیف پر صبر کی توفیق عطا کرے۔